مبارک دے مستحق نے انتظامیہ جنہ نے ایروانی وجدانی محفل سجائی. میری خوشبختی ہے کہ ایک واری پھر میں سائیاں دے ہوندیاں اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں. پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید صاحبزادہ عثمان شاہ بخاری صاحب بڑی محبت فرماندے نے تے اللہ پاک انہاں دا سایہ ساڈے سر تے سلامت رکھے. سجادہ نشین پیر جناب میاں محمد شہباز قادری صاحب آپ نے حکم کیتا بندہ حاضر ہو گیا. جناب زیر الدین بابر صاحب جناب عابد حسین نقشبندی صاحب میرا جو حق بھی بندا ہے ڈاکٹر عمران صاحب بڑی محبت نال انہاں نے حکم کیتا میں حاضر ہو گیا. ایک دفعہ باواز بلند حضور دی بارگاہ میں درود پاک دانا زانا کی پیش کرنا ہے. کوئی زبان خاموش نہ رہے, محبت عقیدت نہ پڑھنا ہے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کے پڑھنا ہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عبدالستار نیازی صاحب آپ دا لکھیا ہے بہت خوبصورت کلام تواڈے سامنے پیش کر رہے ہیں.
کلام کے آخر میں عبد الستار نیازی صاحب آپ لکھتے ہیں حضور حضور مانگا نیازی میں نے جو صدقہ حبیب کا میرے خدا نے میرے خدا نے میرے طلب سے سوا دیا میرے خدا نے میرے طلب سے سوا دیا میں نے در رسول پہ سر کو جھکا دیا میں نے در رسول پہ میں اپنے وقت دے اندر رہندے آیا ایک دو شعر پیش کر دے آیا حاضری دے اختتام وال پہنچ جاواں گا جی